जमील अहमद खान साहब, ये तो चले मामला हो गया कि असम्बलियों से इस्तीफे के बारे में, और चूंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये मामला गया हुआ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये फैसला भी किया हुआ है कि अगर अदालत में भी जाना पड़ा तो जाकर अपने इस्तीफे मंजूर करवाएंगे। अब इस वक्त बिलावल जरदारी साहब जो हैं, क्योंकि आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट भी है, तो अभी उनके गैर मुल्की टूर ही खत्म नहीं हो रहे और उन्होंने अब बड़ी अजीब बातें शुरू कर दी हैं। यानी उनकी पार्टी का ये क्लेम है कि बिलावल की कामयाबियां ना नरेंद्र मोदी से हजम हो रही हैं, ना इमरान खान से हजम हो रही हैं, बल्कि बिलावल ने यहां तक कह दिया कि फैटफ के अंदर जो कामयाबी मिली है पाकिस्तान को, वो कामयाबी भी मैंने बड़ी मेहनत से दिलवाई है। और जिस दिन फैटफ के ऊपर कानून साजी हो रही थी उस दिन हम सब ने देखा कि बिलावल जरदारी जो है वो बड़ी खामोशी से अपने तमाम अरकान को लेकर बाइकआउट कर गए थे कौमी असम्बली का। इमरान रियाज साहब, ये फैटफ का मामला क्रेडिट लेना वो तो तसलसल था, एक मुसलसल जो पिछले 3 बरस से कोशिश जारी थी उसके मुताबिक फैटफ का मामला हुआ। उसमें कोई एक फर्द या कोई एक पार्टी उसका क्रेडिट नहीं ले सकती, लेकिन इसकी इब्तदा शुरू हो गई थी तकरीबन 3.5 बरस पहले, और उसमें हमारे इसमें एक स्पेशल सेल भी कायम किया गया था। बहरहाल उस पर क्रेडिट लेना मैं समझता हूँ कि कोई उसकी कोई जवाब ज़्यादा मिलता नहीं है। रहा सवाल कि वज़ीर ख़ारजा का मुख्तलिफ मुल्कों का दौरा करना, अपनी आउटरीच बढ़ाना, ऐसे हालात में देखना ये होता है कि ये आउटरीच जो बढ़ाई जाती है उसके समरात क्या मिल रहे हैं, या कोई हमें उसकी डायरेक्शंस क्या नज़र आ रही हैं सामने। तो उसकी वायदे वगैरह तो अखबार में भी पढ़ने को मिल रहे हैं और वाशिंगटन से भी खबरें आ रही हैं, लेकिन उसकी जो असल अहमियत तो उस वक्त जाहिर होगी कि उसके समरात हमें क्या मिलते हैं। वरना ये दौरे तो वही हैं कि बस आमदन गुफ्तन बर्खास्तन, ज़्यादातर ये दौरे इसी तरह ख़त्म हो जाते हैं। और रहा सवाल बाकी उसका इम्पैक्ट जो इस वक्त है हमारे मुल्की हालात के लिहाज से, जाहिर है कि मुल्की हालात के लिहाज से देखा जाए इस वक्त सबसे बड़ी तो हमें फ़िक्र ये है कि हम अपने मरासिम ऐसे बढ़ाएं कि हमें फिलफौर कुछ ऐसी किस्म की मदद मिल जाए कि हमारे जो 6.1 बिलियन डॉलर का रिजर्व रह गया है स्टेट बैंक में, और आपके और मेरे पैसे जो बैंकों में पड़े हुए हैं 5.8 बिलियन, वो सिर्फ एक माह की मार है। एक माह में जो इंपोर्ट हमारे हैं ऑयल बिल्स वगैरह है उसमें खत्म हो जाएंगे। और आपने देखा कि सर ये जो पैसा पड़ा हुआ है इसमें 3 अरब डॉलर सऊदी अरब का है, 2 अरब डॉलर यूएई का है और 2 अरब डॉलर हमने चाइना का भी देना है। ये पैसे उन्होंने पाकिस्तान के पास रखवाए हुए हैं। इनमें ज्यादा पैसे ऐसे हैं जो पाकिस्तान खर्च नहीं कर सकता, उसका हमें हम अपने पाकिस्तान के अपने ज़र मुबादला के अंदर जो पैसे पड़े थे वो खत्म हो गए। दुरुस्त, लेकिन उसका जो इंदिया दिया जा रहा है इस वक्त दुनिया को और मुल्क और कौम को कि इन्होंने हमें वायदे करनी है, वादों पे मुल्क चल रहा है, वादा कर लिया है इन तमाम ममालिक ने जिसका आपने जिक्र किया अभी, यूएई भी, सऊदी अरेबिया उसमें शामिल, कि वो रोल ओवर कर रहे हैं उसका। तो अब वो तो अपनी जगह, लेकिन जो आपके और मेरे पैसे पड़े हुए हैं वो भी हुकूमत को अख्तियार है इस्तेमाल करने का, इस उम्मीद पर कि वो आपके और मेरे जो डॉलर अकाउंट्स पड़े हुए हैं 5.8 बिलियन वो भी हैं, उसका भी इस्तेमाल शुरू हो गया है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि इस वक्त तो हमारे ऊपर नज़ा का आलम है, और ऐसे में जो भी हमारी एफर्ट्स है हुकूमत की, हमने देखना ये है कि हमारा जो इस वक्त 333 पे हम पहुंच गए हैं, 3CC हमारी रेटिंग हो गई है BB से। तो CCC का मतलब ये है कि इसके बाद डिफॉल्ट के लिए, उसमें क्या लिखा हुआ है CCC में कि डिफॉल्ट के जिसमें चांसेस ज़्यादा नज़र आ रहे होते हैं जिस मुल्क में, ऐसे में एक तो भूल जाएं आपकी कि कोई सरमाया करेगा, ऐसे में आप भूल जाएं कि आपको कोई लोन वगैरह किसी मुनासिब रेट पर और मुनासिब दाम पर देगा, ऐसे में आप भूल जाएं कि महंगाई यहाँ ठहर जाएगी, महंगाई अपने उरूज को मजीद चलती जाएगी और बढ़ती जाएगी। इन तमाम मामलात में जो सियासी इस वक्त गहमा गहमी, सियासी भौचाल, सियासी अनफेयर प्ले जो चल रहा है उसमें एक अवाम उसमें पिसते नजर आ रहे हैं, और अवाम बेगुनाही में पिसते नजर आ रहे हैं।
ان کا کوئی قصور نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ ناکردہ گناہی کی ہمیں داد ملے گی، ہم لوگ خطاوار ہمیشہ نہ رہیں گے. رشتے ہوئے زخموں کی زباں بول رہی ہے، یہ درد یہ آزار ہمیشہ نہ رہیں گے. اس کا علاج الیکشن ہے. الیکشن ہو جائے تو یہ تذبذب بھی ختم ہوگا اور یہ افراتفری بھی ختم ہوگی، انٹرنیشنل کانفیڈنس بھی بحال ہوگا، اور انویسٹمنٹ جو کرنا چاہیں گے، اب تو ہمارے اپنے اوورسیز انویسٹمنٹ نہیں کر رہے ہیں، ان کا اعتماد بحال ہوگا. ایگزیکٹلی. اور سر دیکھیں جو اس وقت عام آدمی کی حالت ہے، عام آدمی کو جہاں پہنچا دیا ہے. مجھے ایک بریک لینی ہوگی، کوئک بریک، اور بریک کے بعد واپس آ کر میں دوبارہ بڑھاؤں گا. نہیں، معاشی صورتحال کی وجہ سے جمیل احمد خان صاحب انتخابات کی طرف بڑھیں گے یا دور ہٹیں گے؟ یعنی معاشی کھانا بنا کے رکنا ہے انتخابات سے. معاشی صورتحال کی ابتری اگر اسی طرح جاری رہی تو نہ سیاست رہے گی، نہ ریاست رہے گی، نہ ریاستی ادارے جو ہے وہ چین سے بیٹھ سکیں گے. تو یہ تو دنیا میں ساروں کو پتا ہے. اس وقت ہمارے ملک کا نمبر 1 نیشنل سیکیورٹی المیہ کیا ہے؟ اس وقت ہمارے پاس صرف اور صرف اس وقت نیشنل سیکیورٹی کا سب سے بڑا ہمارے پاس مسئلہ ہے وہ معیشت ہے. وہ نہ اس وقت طالبان، حالانکہ انہوں نے دوبارہ لہر شروع کر دی ہے، اس میں دوبارہ ٹیررزم شروع ہو گیا ہے اور بہت ساری معاملات شروع ہو گئے ہیں، لیکن نمبر 1 سیکیورٹی پرابلم ہماری جو ہے اس وقت معیشت ہے. تو جب معیشت اور سیاست، جب ریاست اور سیاست سامنے کھڑی ہوگی تو ظاہر ہے ریاست کو صحیح سمت میں کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، یعنی ریاستی اداروں کو. تو میرا ماننا اس میں یہ ہے کہ اگر اس جمہوریت کو جاری رکھنا ہے، یعنی کہ رکھنا چاہیے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، تو اس صورت میں الیکشن اس وقت اگر یہ اس ریزولوشن کے بعد جو پروونشل اسمبلیز ڈسالو ہو جائیں گی اور جب نیشنل اسمبلی کے پیش ہو جائیں گے ایم این اے، جب اسپیکر کے پاس کوئی جواز نہیں رہے گا تو اس کے بعد اتنی سیٹوں پر الیکشن کرائیں صرف 4-5-6 مہینوں کے لیے، ملک کا تقریباً 80 بلین روپیہ خرچ کریں. یہ اس ناگفتہ حالت میں ناممکنات میں آپ تنخواہ نہیں دے سکیں گے. آپ کو تو ابھی حکومت کی طرف سے جو اشارے مل رہے ہیں، خبریں آ رہی ہیں، اور اس کے 2 پہلو ہیں خبروں کے کہ آرٹیکل 234 کو کہیں نافذ نہ کر دیں. آرٹیکل 234 جو ہے وہ ایک ایمرجنسی کلاز ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کہیں فائنینشیل ایمرجنسی آرٹیکل 235 نہ لگا دیں. اور فائنینشیل ایمرجنسی میں پھر وہ اس کا ایک بہانہ ان کو مل جاتا ہے کہ 1 سال کا اور ایکسٹینڈ کر دیں، یا ایمرجنسی اگر کوئی بھی لگائی جائے. تو بہت سارے تذبذب اس وقت چل رہا ہے ملک میں. میں سمجھتا ہوں ملک کے اس تذبذب کو اور انٹرنیشنلی اور نیشنلی اپنے اس معاملے کو تھوڑا ٹھہراوا دینے کے لیے وہ ضروری ہے کہ الیکشن کے لیے کیوں خائف ہیں. دیکھیں، الیکشن کے لیے اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ میں اکھاڑے میں جیت جاؤں گا تو اکھاڑے میں کود پڑتا ہے. تو لہٰذا الیکشن سے جو لوگ خائف ہیں یا جو پارٹیاں خائف ہیں، ان کو اندازہ ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جو پاپولیرٹی پہلے تھی جب میدان کے اندر بات تھی، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. تو جمیل احمد خان صاحب، اس کو جو ہے وہ اپوزیشن ایسے دیکھ رہی ہے، یا پی ڈی ایم کی جماعتیں اس کو ایسے دیکھ رہی ہیں جو وفاقی حکومت ہے، کہ عمران خان صاحب اسمبلیاں تحلیل کر کے پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور پاکستان کا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا. چلتا ہنستا کھیلتا ملک جو ہے وہ انتخابات کی طرف چلا جائے گا. وہ اس طرح پورٹرے کر رہے ہیں. پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ ملک تو اچھا خاصا تھا، رجیم چینج کے بعد جو ملک کی اکانومی کی اور ملک کی جو حالت ہوئی ہے، اس کے بعد اب ضروری ہے کہ لوگوں کو فریش مینڈیٹ کے لیے موقع دیا جائے. آپ کے خیال میں پبلک کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ جہاں پہ بھی سروے ہوتا ہے 70% لوگ کہتے ہیں الیکشن کروا لو، تو ہونا کیا چاہیے؟ معروضاتی حالات اور ماحولیاتی حالات جو اس وقت ملک میں ہیں، اور معاشی حالات کا ہم نے ذکر پہلے ہی کر لیا، تو اس کے تحت اگر دیکھا جائے تو یہ باقی رہ جاتے ہیں صرف سیاسی بیان کہ پی ڈی ایم کیا سوچ رہی ہے. اور پی ڈی ایم تو اس وقت ان کے مفاد میں جو وہ سمجھتے ہیں، جو نظر آ رہا ہے، جس کے انڈیکیٹرز ہیں، جس کی ساری انڈیکیشن مل چکی ہے کہ وہ ڈیلے چاہتے ہیں. نہ صرف ڈیلے چاہتے ہیں بلکہ وہ کوشش کریں گے کہ ایمرجنسی لگا دیں، کیونکہ ملک پروونشل کانسٹیٹیوشنل وہ چاہتے ہیں کہ ایسی کانسٹیٹیوشنل پرابلم پروونس میں کھڑی ہو کہ جس کے تحت وہ 234 کے تحت ایمرجنسی لگا لیں. اس کے بعد پارلیمنٹ میں ان کو اختیار ہے کہ ریزولوشن پاس کر کے 1 سال کا اپنا 1 سال تک
ایکسٹینڈ کر لیں اسمبلی کا، اپنے نیشنل اسمبلی کا ٹینیور. یہ باقی تو بتائیں گے، قانون دان ہیں ہمارے ساتھ آفتاب صاحب، لیکن یہ صورتحال بھی ان کے ذہن میں گردش کرتی نظر آ رہی ہے. تو یہ جب چیزیں دیکھا جائے تو یہ تذبذب کا معاملہ جتنی آسانی سے ہم سمجھ رہے ہیں اتنی آسانی سے یہ نظر نہیں آ رہا ہے جو پلاننگ نظر آتی ہے سامنے. اور جہاں تک رہا سوال کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا، ظاہر ہے یہ بات پہلے ذکر ہو چکا، اس کا ذکر کیا جا چکا کہ ان کے ممبرز پورے نہیں تھے. اور حال ہی میں جتنی وہاں گہمی رہی پی ڈی ایم کی، اور جو پیسوں کی جو ریل پیل کا سامنے منظرنامہ سامنے آیا، تو اس سے ان کو پی ٹی آئی کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ خدشہ تھا کہ کچھ لوگ ایبسنٹ ہو جائیں یا کچھ لوگ جو ہے بیچ میں اس ایسے کوئی بہانے بنا لیں ان کے ممبرز کہ جس میں شاید کوئی نمبر 1-2 کم ہو جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ اب ان کو کانفیڈنس پی ٹی آئی کو واپس نظر آتا ہے، ان کو محسوس ہو گیا کہ انہوں نے اپنے جائیں گے اور جا کر وہ لیں گے. آج چونکہ 25 ہے